बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आपको कैसा लगेगा कि अगर इमरान खान दिसंबर में वज़ीर आज़म का हल्फ उठा रहे हों? नाज़रीन, मैं हूँ रिजवान जलाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज 3 बड़ी अहम खबरें, 3 अहम बातें। सबसे बड़ी अहम बात, नवाज शरीफ की पार्टी PMN उसमें लड़ाई पड़ चुकी है। मरियम नवाज और शहबाज शरीफ चचा भतीजे के दरमियान लड़ाई जो है वो अंदर खाने बहुत बढ़ चुकी है। मरियम नवाज और शहबाज शरीफ के जायचे में जो लड़ाई की दरारें हैं, क्या वो पड़ चुकी हैं? वो पूछेंगे मोहम्मद उसामा अली से। उसके साथ साथ बिलावल भुट्टो जो है वो नाराज है। क्यों नाराज है? हुकूमत वाकई क्या नवंबर दिसंबर में जाने वाली है, बल्कि अक्टूबर नवंबर में जाने वाली है, और दिसंबर में जो है वो इमरान खान वजीर आजम का हल्फ उठाएंगे। और तीसरी बड़ी अहम बात, सबसे बड़ी अहम खबर वो ये है, आपको याद होगा कि मोहम्मद उसामा अली ने कहा था कि इमरान खान को बाहर लाना पड़ेगा। इमरान खान की एक आंख भारत की तरफ देखेगा तो काम हो जाएगा। इसी चीज के ऊपर मोहर सख्त की है आज अमेरिकी सेनेट में, जो पाकिस्तान के खिलाफ करारदाद जो पेश की गई है, पाकिस्तान के ऊपर पाबंदी लगाई जाए और भारत को पाकिस्तान के मुकाबले में सपोर्ट किया जाए। बहुत सारे जब देखे सिनेरियो ये बन रहा है कि जब अक़वाम मुत्तहिदा से, यूरोपीय पार्लियामेंट से इमरान खान के हक में करारदादें पास हो रही हैं, तो तब अमेरिकी सेनेट में पाकिस्तान के खिलाफ करारदाद पेश करने का मतलब क्या है? और आज अंसार अब्बासी ने उसामा साहब को बिल्कुल उन्होंने सच्चा साबित कर दिया है। जो उसामा साहब ने पेश की थी कि अक्टूबर के बाद देखिएगा मंजरनामा क्या बनता है। आज अंसार अब्बासी की स्टोरी में सुनिएगा, बल्कि पढ़िएगा। उन्होंने कहा है कि हुकूमत तो गई साहब, नवंबर दिसंबर बड़ा कड़ा है। उसामा साहब, थैंक यू वेरी मच आपके वक्त का। उसामा साहब, 3 बड़ी खबरें हैं तो हमारे खित्ते से जुड़ी हुई हैं और एक इंटरनेशनल सिनेरियो पे है। पहले तो आते हैं कि ये नवंबर दिसंबर में वाकई लग रहा है कि फिर इमरान खान वजीर आजम पाकिस्तान हल्फ उठा रहे होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। सबसे पहले तो मैं नाजरीन को बता दूं कि जो रिजवान साहब की जो लुक्स हैं ये मेकअप का नतीजा नहीं है, ये माशाल्लाह जो है अच्छी डाइट और लुक आफ्टर का नतीजा है। उसके बाद आते हैं इस साइड पे कि ये जो आपने बात की अमेरिका की, जब मैंने कहा था कि इमरान खान अब जंगों का शहजादा है, इस खित्ते की ज़रूरत है, रशिया को भी चाहिए, चाइना को भी चाहिए, तो हमारे लोग बड़ा माइंड करने लगते हैं, इन बातों को समझ नहीं पाते, इतने दिमाग नहीं घुमा पाते। जितने बल दुनिया के हैं, इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट में जितने बल हैं, हम तो उतनी करवटें ले ही नहीं सकते। तो इनको ये बात का अंदाजा नहीं होता कि इंटरनेशनल एस्टेब्लिशमेंट ऑपरेट कैसे करती है। तो जब मैंने ये कहा था कि ये जो अब सब हो रहा है ये इसलिए हो रहा है कि इमरान खान को मजीद पावरफुल करके लाए। अब उसका ये मतलब नहीं होता कि इमरान खान को भी पता है कि मुझे क्यों लाया जा रहा है। उसका ये भी मतलब नहीं होता कि इमरान खान ने कोई उनसे जो है हैंडशेक कर ली है जी। उसका ये भी मतलब, ये प्लान्स ही इस तरीके से किए जाते हैं कि सारे ओरिजिनल एक्ट्स होते हैं। हर कोई ओरिजिनली अपनी जो नेचर और उसके मुताबिक ही एक्ट कर रहा होता है। ये सिर्फ क्या करते हैं, नेचर रीडिंग करते हैं, उसके कंसिक्वेंसेस बिल्डिंग एक खाका बनाते हैं कि अगर इस शख्स की नेचर रीड कर ली, उनको पता है कि इसको अगर ये कहा तो ये आगे से ये जवाब देगा, बस उसी के हिसाब से पत्ते फेंकते हैं। फिर उसी के एक्शन और रिएक्शंस के नतीजे में सारा बिल्डअप होता है और आप हम सब जो है ना बिल्कुल बेहतरीन ये खिताब बेवकूफ़ बनता है। जैसे कि अब इसमें थोड़ी सी मैं मजीद ऐड कर देता हूँ। एक तो ये है कि इमरान खान को लाते ही अभी इस दफा देखें 75 जो है मिलियन डॉलर का जो है वो डिफेंस बजट निकला है इंडिया का। हम 3 मिलियन के लिए जो है क्या कर रहे होते हैं, 3 मिलियन के लिए हम IMF की किस्तों में, उसने 75 मिलियन डॉलर किधर लगना है, कहीं चलना है या बस ऐसे ही रखने के लिए इतना ले लिया। तो दूसरी बात ये वही बात है जो मैं आपको लोगों के गोश गुजार कर रहा था कि अगर चलाना नहीं है तो खराब करने के लिए इतना रखना है। या फिर दूसरी बात है कि अमेरिका मोदी को पावरफुल नहीं होने दिया इलेक्शन में उस तरीके से ताकि ये उनके नीचे लगा रहे।
جب کبھی بھی زیادہ وہ چونچرا کرے گا تو مخلوط حکومت ہوگی تو ہم اس کو ہلا دیں گے. اسی لیے مخلوط حکومتیں بیسیکلی رکھی جاتی ہیں تاکہ آپریٹ کرنی آسان ہو. زیادہ اچھی نیچے لگ کے چلتی ہیں بہت اچھے سے آسانی سے, اور سارے اس میں موجود بھی نظریاتی لوگ نہیں ہوتے اس طرح کی تھال میں جو مشترکہ بنتا ہے. اس میں نظریاتی لوگ نہیں ہوتے. کیوں؟ کیونکہ نظریات تو ایسا نہیں چاہتے نا کہ پاور پالیٹکس تو نہیں کرتے نظریاتی لوگ, لیکن اس طرح کے وینچر میں جتنے بھی ایسی کسی گاڑی میں آپ کو سوار نظر آئیں جیسے ابھی حکومت ہماری اس وقت, وہ سارے کے سارے آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ وہ پیراسائٹس ہیں. ان میں کوئی بھی نظریاتی نہیں ہے, ان میں کوئی بھی اپنی اس کے لیے سیاست نہیں کر رہا. تو اینی ہاؤ بات قریب قریب اب لگتی جا رہی ہے, جو کہا وہ ہوتا جا رہا ہے. جہاں تک آپ نے انصار عباسی صاحب کی بات کی, دیکھیں یہ لوگ تو آپ اس دن یاد کریں جب کہہ رہے تھے فنچ کی رپورٹ آ گئی 18 ماہ چلے گی. میں نے کہا فنچ کا کام ہمارا کام ہے, یہ فنچ کا کام ہے. سارے اٹھا کے ہر چینل پہ فنچ فنچ ہونے لگ گئی. تو اس وقت میں نے کیا کہا تھا, میں نے کہا یہ چائنا کی 10واں گریڈ ہے. فنچ کو یہ نہیں پتا کہ یہ جو ہے اس سے زیادہ نہیں چلنی. اور یہ کیا نومبر دسمبر آپ لوگوں نے لگایا ہوا ہے, کہانی اتنی لمبی نہیں ہے. نومبر سے پہلے ہی حالات بن چکے ہوں گے. یہ میرا حساب سے اگست اور سپتمبر بہت مشکل ہے اس کا جو ہے نکالنا جو ہے, خصوصاً ابھی جب راہو اور نیپچون کا جو کنجنکشن ہے جو سیٹرن کی اس میں نکشترا میں, یہ کافی ٹربلس ہے. اس کو ایزی نہ لیں, اور اس نے کافی ٹربلز کھڑی کرنی ہے. بس اللہ پاکستان کی خیر کرے, چیزیں بہت زیادہ اسٹرکٹ ہو کے بڑی ہی دکھائی کچھ جا رہی ہیں, ہوں گی کچھ. یہ نہ سمجھیں کہ جو آپ لوگوں کو 2 آنکھوں سے نظر آ رہا ہے یا اینک والے جیسے 4 آنکھوں سے نظر آ رہا ہے, لیکن یہ ایسا نہیں ہوگا. یہ صرف کہنے کی باتیں ہیں. اور مجھے لگتا ہے کہ یہ جو بھی صورتحال ہے یہ اب ہمیں خصوصاً خطے کے لیے تو جنگیں ہیں. ابھی انڈیا کی طرف سے آپ پہ اچھا پھر وہ لوگ کدھر ہے جو کہہ رہے تھے کہ آپ نے تو کہا تھا اٹیک ہوگا. یہ روز تو اٹیک ہو رہا ہے افغانستان سائڈ سے, بارڈر سائڈ سے ہی ہو رہا ہے. جو افغانستان سے آتے ہیں, ابھی کل پارا چنار میں میزائل حملہ ہوا ہے, وہ میڈیا کور ہی نہیں کر رہا. وہ شیعہ سنی کیونکہ آگ اس سے پھیل سکتی ہے. اسی طریقے سے جو بنو والا معاملہ اس سے پیچھے ڈیرہ اسماعیل خان, یہ سارا سیکول چیک تو کریں, وہ سارے افغانستان سے ہی ہو رہے ہیں. اور میں نے کہا تھا اس وقت یاد کریں کہ ہم پہ اٹیک ہو سکتا ہے اس دوران. اگر یہ ہوئے تو افغانستان سے, اگر عمران خان ہوا تو انڈیا سے. یاد کریں یا تو بتا دیں, یہ جملے آپ لوگوں کی سماعتوں سے نہیں گزرے. تو اب جیسی کیسٹ چینج ہوگی اٹیک بھی چینج ہو جائے گا. نہیں سمجھ رہے, کیسٹ بدلے گی اٹیک کی سمت بھی بدل جائے گی. ٹھیک ہے جی, تو اس چیز پہ نظر رکھیں. اس سے اب آپ لوگ بھاگ نہیں سکتے, یہ ہمارے لیے جو ہے نا یہ اب ہمارا نصیب ہے. دوسرا جو انٹرنیشنلی آپ نے اس کی جو امریکن شفٹ تو خصوصاً خود اس کو اپنی نہیں سمجھ آ رہی. پہلی دفعہ ان کی اپنی اسٹیبلشمنٹ کے جو پلانز ہیں اس طریقے سے کامیابی سے ہمکنار نہیں ہونے لگے. ہاں لیکن 2 اکتوبر کے بعد وہ کامیاب ہو جائیں گے. 2 اکتوبر سے پہلے فیلیئرز ہی فیلیئرز ہیں ان کے لیے, امریکن ان کے لیے اسٹیبلشمنٹ کے لیے, اور جتنے بھی ان کے وہ ہیں. تو اس میں لگتا ہے کہ ٹرمپ کا فیول جو ہے 2 اکتوبر تک رہے گا. 15 اکتوبر میں نے کہا تھا جیسے کہ 15 اکتوبر تک جو ہے اس کا فیول رہے گا, تو وہ میکسیمم جو اس کا ہائی ٹائم ہوگا وہ 2 اکتوبر تک ٹرمپ ہی ٹرمپ ہوتا رہے گا. اچانک شفٹ آئے گا کوئی ایونٹ, اور بہت بڑے ہنگامے. امریکہ میں بھی آپ بنگلہ دیش والی صورتحال دیکھیں گے. اور جیسے کہا تھا کہ پاکستان کی ڈٹو کاپی نظر آئے گا اس دفعہ امریکہ, تو وہ ایسا ہی ہونا ہے. باقی رہے گی بات, آپ کے 3 سوال تھے, میرا خیال ہے تینوں ہو گئے ہیں یا کوئی رہ گیا؟ مریم نواز اور شہباز شریف کے ذائچے, PMLN کے ذائچے, ان کی لڑائی دراڑیں, یہ ہو کیا رہا ہے؟ دیکھیں یہ مار سے نام پہلے میں کہتا ہوں تو نہ رکھا کریں. رو سے, مار سے, ہاں سے, یہ ساؤنڈ ہی اچھے نہیں ہوتے. اور ان کے نصیب میں بس اتنا ہی وینچر ہوتا ہے کہ پاپا نے وعدہ کیا تھا جاتے جاتے میں تمہیں ایک دفعہ یہ کیا کہتے ہیں انجوائے کراؤں گا, CM شپ یا PM شپ. تو وہ چلو CM شپ ہو گئی, دیٹس اٹ. اور باقی ان کی تو دیکھیں آج کی نہیں ہے, بہت پہلے کی ہے جو دونوں کے معاملات ہیں.
دوسرا یہ ہے کہ یہ اب جو صورتحال بن رہی ہے وہ بیسیکلی میاں صاحب نے یہ بھانپ لی ہے. کئی میرے پرانے ویورز کو پتا ہے میرے جملے کہ بھائی نے بھائی کو ڈبو دی سیاست, بھائی نے بھائی کو مار دیا, بیچ دیا, یہ میرے جملے تھے اس وقت جب ابھی الیکشن نہیں ہوا تھا. یہ اصل میں بھائی کو ریلائز ہو گیا ہے کہ بھائی نے مرا دیتا میں نے اپنی وزیر اعظم شپ لینے کے چکر میں میرا بٹا بٹھا دیا. اور بھائی کو یہ دکھ تھا کہ بھائی جب میں ہوں میرے ہوتے ہوئے مریم کی لائی ہوئی ہے. مطلب ساری زندگی میں نے چھوٹے بھائی کے ناطے تابع داری میں گزاری, تو آپ نے کیا مریم لگائی ہوئی ہے, پارٹی صدر فلانا یہ وہ, جس کی وجہ سے بڑے بڑے ان کے ناراض بھی ہوئے. تو سیم ٹائم پہ جو بھائی تھا وہ کہتا تھا میرے سارے کدو تو نکلے, ایک بیٹی ہے جس کا چلو گھر بار سے ویلی ہے, تو چلو اس کو تو کچھ دے جاؤں جاتے جاتے, اتنی بڑی میری سیاست تو میرے بچوں میں میرا دل نہیں کرتا کہ کسی ایک کو آئے. تیریاں تو واہ نے مطلب بیگما میری تو اکو سی, تو اکو دے وچوں ہی اکو ہے تے اینو تو آن دے. اصل بیسیکلی یہ بحث تھی کہ اس وجہ سے یہ کہانی جو ہے یہاں تک آئی ہے. اور اب تو دیکھیں اب تو فرسٹریشن ہے. اسامہ صاحب یہ آپ نے بڑا سافٹ طریقے سے بتا دیا ہے, لیکن اندر کھاتے یہ لڑائی بہت شدید ہو چکی ہے. اب دیکھیں جو حمزہ شماس کو عہدہ دیا گیا ہے, جو ایک پی ایم ہاؤس میں بیٹھیں گے, اور پنجاب میں جو لاہور میں اسٹیٹ آفیسر وہاں بیٹھیں گے, اور وہ سارے ایم این اے اور ایم پی ایس کے ساتھ وہ ڈائریکٹلی رابطے میں رہیں گے. فیسیلیٹیشن کا جو عہدہ ہے نا وہ دیا گیا. یہ دوسری بار ان کو یہ عہدہ ملا ہے. پہلی دفعہ نواز شریف کے دور میں ملا تھا, اب اپنے باپ کے جو وزارت عظمیٰ اس دور میں مل گیا ہے ان کو. لیکن یہ بڑی اہم, اور یہ آپ جس کو بڑے سافٹ طریقے سے آپ نے اس کو ہم ناظرین کو بتایا نا, یہ لڑائی سر بہت بڑھ چکی ہے. اندر کھاتے روز سمجھیں کہ کہانی بننے آپ لگنے لوگ والی ایک ہے. بات کو تھوڑا سا نا ایگزیجریٹ نہ کیا کریں. دیکھیں لڑائی بہت بڑھ گئی ہے. کب سے کہہ رہا تھا کہ ان پارٹیوں کے اندر جھانکیں, آج سے تو نہیں کہا. بہت پرانے مہینوں میں ویڈیوز دیکھے, 2-3 ماہ سے لگا ہوا تھا کہ پی پی کے اندر دیکھو, نون لیگ کے اندر خبریں نکالو, وہاں بھی پھٹے ہیں. پی ٹی آئی میں نہیں ہے صرف, یاد ہے میں کہتا تھا صرف پی ٹی آئی پہ آپ لوگوں کا کیمرہ زیادہ لگا ہوا اس لیے آپ کو اس کی خبریں, ان کے اندر جھانکو. دوسری بات یہ ہے کہ اصل تو پی پی اور نون لیگ کی بھی اب یہی حالت ہے. تیسری جو آپ نے یہ بتایا نا کہ سانپ جو پرانا کینچلی بدلتا ہے, پرانا ہو کے نا کینچلی بدلتا ہے, یہ اب نون لیگ والے ایم این ایز کو اب جب دیکھ لیا کہ بالکل لوگ تو اب, پہلے 2 باتیں تھی کہ میاں صاحب کی جو صورتحال ہے گرتی ہوئی, میاں صاحب کی مروت میں ان کے ایم این اے بیٹھے ہوئے تھے. اچھا اب میاں صاحب چاہتے بھی ہیں کہ میں باہر چلا جاؤں, لیکن ان کو جانے اس لیے نہیں دیا جا رہا کہ انہوں نے کہا تھا کہ مجھے کیوں نکالا, مجھے کیوں بلایا تک کی کہانی سنانے لگے تھے. ٹھیک ہے, وہ سمجھ لیں کہ حافظ صاحب نے کر کے تھوڑا سا معاملے کو وہ کیا, مہربانی کریں. اس کے بعد جو ان کی جو صورتحال تھی نواز شریف صاحب کی, اب وہ ہوئی اب بلاسٹنگ. اب ان کو باہر نہیں چھوڑ سکتے, ادھر تو چلو قابو کر لیا, ادھر پھاٹی نہ پڑے کہیں جا کے. اچھا اب جب یہ صورتحال ہو تو اب جو نون لیگ کے ایم این ایز کو ایک آسرا دینا تھا, جن کے لیے کشتی تیار ہوئی تھی, عوام پاکستان کشتی تھی, ادھر گاڑی جیسے گاڑی کہہ لیں بس کہہ لیں تیار کھڑی ہے, ہارن مار کے اڈے پہ ایسے لشکاریں مارتی. اب نون لیگ والے جو ایم این ایز جو تھوڑے سے کیا کہتے ہیں با بصیرت, تھوڑے سے پیورلی سیاسی, وہ لوگ چاہتے ہیں کہ پھر ہم تو کہیں جائیں سیاست اپنی کریں ٹائملی. ان دونوں بھائیوں کی اس میں تو ہم ڈوب گئے, تو اب ان بھائیوں ان کو سواروں کو کرنے کے لیے اپنا جیسے کینسر پھیلتا ہے تو ایک حصہ کاٹا جائے گا, تو اب ہو سکتا ہے کہ یہ 2 حصے کر دی جائے, تاکہ بجائے اس کے کہ کسی اور کشتی میں چڑھیں, اپنی ہی ایک کشتی کاٹ کے اس کے اندر. تو یہ اتنے کہ سادہ نہ لیا کریں, یہ بڑے اللہ معاف کرے لوگ جو ہے نا یہ مرتے بھی اسامہ صاحب جیسے کہتے ہیں دنیا کا تھن منہ سے نہیں نکالنے لگے. اسامہ صاحب خواجہ آصف کا کل کا بیان سنے نا, تو مجھے لگ رہا ہے کہ
PMLN को लूज मोशन लग गए हैं जेन्युइनली। जो अदलिया काम डालेंगे ना, आपकी वो बात बिल्कुल सही साबित होती, मुझे सच साबित होती नजर आ रही है कि अदलिया जो मर्जी हो जाए डट के खड़ी हो जाएगी। और ये काजी फाइज ईसा के हवाले से भी शकूक शुबात है कि शायद मुद्दत ही पूरी ना हो, और जब मंसूर अली शाह आएंगे तो पूरा 8 फरवरी पूरा का नज़म, और या फिर सीटें इनको दे देंगे और इमरान खान वजीर आजम होंगे, या फिर नया इलेक्शन होंगे। तो मामला तो ये बनने जा रहे हैं। तो काजी साहब की तो कब है इनकी तो पूरी नहीं होती, चांसेस तो यही है कि टाइम से पहले ये अपना एक्शन शो कर लें, सरेंडर शो कर लें। और जितनी वो आके वो फिल्मी सीन बनाए थे ना A1 वो पुरानी, उसके वैसे एक दिन का CM होता है तो इनको लगा के बस भाई कैमरे लगा दो, मेरी फिल्म हिट हो जाएगी कि मैंने तो आके उल्टा ओपन कैमरे ऑनलाइन शुरू कर दिए तो मैं तो ज्यादा बड़ा मुनसिफ नजर आऊंगा। लेकिन भाई वो जो आप उतर के वकील के साथ ही नहीं उतर के खड़े हुए सिर्फ तो मतलब उस रोस्ट्रम पे नहीं गए, वरना दिल करता था कि ये कहें कि तू रहने दे, मैं इधर भी मैं ही आके बोलना। मतलब बुकला को लुक में देने PDM के वो अलहदा, और खुद उधर से भी उनको सपोर्ट देनी दोनों साइडों से। ऐसे लगता था कि बस इन दोनों के दरमियान में बाकी जज भी वेले और बाकी वकील भी वेले हैं। तो वो ऑन एयर करके बस यही तो मनाते थे, सेल्फ कॉन्फिडेंस, ओवर कॉन्फिडेंस बेसिकली। तो खैर ये तो चले अब चैप्टर ओवर होने को है। लेकिन बहरहाल आप लोग इतने जो है ना होपफुल आप लोगों ने, आप तो नक्शा ऐसा खींचते हैं कि भाई बस कुछ दिन में जन्नत बस 10 किलोमीटर है। जन्नत 10 किलोमीटर ऐसा कुछ नहीं है, बोया कुछ नहीं है अभी तक। खुदा का वास्ते इस कौम को रियलाइजेशन करवाने दें हमें। देखिए अभी तक बोया क्या है जो आपने काटना है, कुछ अच्छा बोया तो दिखा दें, फिर काटने की बातें भी करें। और ये कई दफा इस बात पे हमेशा मेरी कोशिश होती है कि कुछ ना कुछ अपने व्यूअर्स को हम रिलीजियसली भी इनको थोड़ा सा वो करें, इनकरेज करें। देखिए हय्या अलल सलाह के बाद जो हय्या अलल फलाह था ना, उसका मतलब ही ये था कि आप बोएं फिर अच्छा काटें, मतलब मुकम्मल प्रोसीजर। इसलिए मैं कहता होता हूँ कि उर्दू अच्छी जबान इसलिए मुकम्मल नहीं है कि जामिया नहीं है। उधर फलाह लफ्ज में सब कुछ एक पूरे जुमले, अब फलाह को उर्दू में मैं एक्सप्लेन करता हूँ। फलाह का मतलब है पहले बोना अच्छा, फिर उसकी फसल जब हो जाए उसको काटना, बोना और काटना। इतना लंबा जुमले को अरबी में से फलाह कहते हैं, आओ फलाह की तरफ, यानी कि अच्छा बो और काटो, यही इसी दुनिया में। तो आप मुझे बता दें कि हमने बोया किया है, उसके बाद कोई अच्छे अच्छे ख्वाब भी देख लें। कोई बता दे फिर कोई मौलवी कोई ये सब पाकिस्तान में कि जी ये तो हम बहुत अच्छा बोया है हम लोगों ने इंडिविजुअली या कुछ भी। बिल्कुल सही है। अच्छा बोएंगे तो अच्छा काटेंगे। नाज़रीन इजाज़त दें, एक नई वीडियो के साथ फिर हाज़िर होते हैं। अल्लाह निगहबान।